अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, हमने ये टॉपिक स्टार्ट किया था बायोलॉजी का, कैरियर्स इन बायोलॉजी। और फिर बेटा इसमें मैंने बताया था कि ये इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है बोर्ड के हवाले से। और फिर ये इसमें जो लॉन्ग नहीं होगा तो ये शॉर्ट भी आ सकते हैं। तो इसके साथ साथ बेटा जो बॉक्स आपके सामने ये येलो कलर का बना हुआ है, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। अच्छा, इसमें से ना लॉन्ग शायद ना बने, लॉन्ग नहीं बनेगा, क्योंकि लॉन्ग में वो आपसे पूछता है कि कोई से 4 या 5 कैरियर बताएं, तो वो आप इसमें से बता सकते हैं। तो ये जो बॉक्स है ना, ये एमसीक्यूज और शॉर्ट के लिहाज से इम्पोर्टेंट है। तो आपने इसको बेटा एमसीक्यूज और शॉर्ट के लिहाज से मार्क कर लेना है कि ये एमसीक्यूज कैसे बन सकता है। कि जैसे रिसर्च ऑन माइक्रो ऑर्गेनिज्म टू अंडरस्टैंड देयर इम्पैक्ट, तो माइक्रोबायोलॉजी, जेनेटिक काउंसलिंग, इस तरह ये आ सकते हैं एमसीक्यूज। या फिर आपसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग क्या है या बायो इन्फॉर्मेटिक्स क्या है। तो इस तरह ये शॉर्ट भी आ सकता है, एमसीक्यूज भी आ सकता है। तो यही बेटा आज के टॉपिक में हम करते हैं, इसको एमसीक्यूज और शॉर्ट आप मार्क कर लें। ठीक है, चले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है वेटरनरी मेडिसन। डियर स्टूडेंट्स, वेटरनरी का लफ्ज़ जहाँ भी है इसका क्या मतलब होता है कि यहाँ पर बात हो रही है किस चीज़ की, जानवरों के बारे में। अब मेडिसिन की बात हो रही है तो यानी कि ऐसे लोग जो वेटरनरी के डॉक्टर होते हैं, डॉक्टर ऑफ वेटरनरी मेडिसन, समझ आ गई। आमतौर पर जिन्हें डीवीएम भी कहते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, डायग्नोस एंड ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज़। स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद होगा हम जब पिछले कैरियर्स पढ़ रहे थे तो उसमें हमने एक मेडिकल फील्ड पढ़ी थी जिसमें जो डॉक्टर होते हैं वो क्या करते हैं, डायग्नोस एंड ट्रीटमेंट डिजीज़ करते हैं फॉर द मैन, फॉर द ह्यूमन। वो इंसानों की जो है बीमारी की तशखीस और इलाज करते हैं। ये जो मेडिसिन, वेटरनरी मेडिसिन के डॉक्टर होते हैं, ये जानवरों की, एनिमल्स की जितनी भी डिजीज़ हैं उनको डायग्नोस भी करते हैं और उनकी ट्रीटमेंट भी करते हैं। एंड फिर जो इनमें सर्जन होते हैं वो क्या करते हैं, सर्जरीज इन एनिमल्स, सेम लाइक ह्यूमन सर्जन। यानी कि जिस तरह मेडिसिन की फील्ड और सर्जरी की फील्ड थी वो ह्यूमन के लिए थी, ये जो फील्ड है ये एनिमल्स के लिए है। तो इसमें जो इंटरेस्टेड पीपल हैं, जो इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स इसमें जाना चाहें तो आप लोगों को एफएससी के बाद इसमें जा सकते हैं। तो इसमें आप लोग क्या कर सकते हैं, डायग्नोस एंड ट्रीटमेंट ऑफ डिजीज़ कर सकते हैं। किसकी डिजीज़, एनिमल्स की, या उनकी फिर सर्जरीज भी कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इसके बाद आप इन्वायरमेंटल साइंस में भी जा सकते हैं। इसको अगर मैं सादा लफ्ज़ों में कहूँ, इन्वायरमेंट का क्या मतलब होता है, माहौल। साइंस को आप बेहतर से जानते हैं, साइंस किसे कहते हैं, किसी भी चीज़ के बारे में जानना, तहकीक करना। तो माहौल के बारे में, क्योंकि माहौल में जानदार आ जाते हैं, इन्वायरमेंट में लिविंग थिंग्स आ जाती हैं, इस वजह से ये बायोलॉजी की फील्ड है। समझ आ गई। इसमें जो इन्वायरमेंटल साइंस पढ़ चुके होते हैं स्टूडेंट्स वो क्या करते हैं, सॉल्विंग इश्यूज रिलेटेड टू पोल्यूशन एंड नेचुरल रिसोर्सेज। अब पोल्यूशन क्या है, एक बहुत बड़ा अलमिया है यहाँ का। और नेचुरल रिसोर्सेज, जितने भी कुदरती यहाँ पर रिसोर्सेज हैं, जैसे जंगलात हो गया, ये जितने भी बाकी चीज़ें हैं, उन सब को क्या करना है, महफूज कैसे रखना है, उन सब के बारे में देखना कैसे है। अच्छा, जो पोल्यूशन है उसको कैसे कंट्रोल करना है, यानी कि इन्वायरमेंट को बेहतर से बेहतर कैसे बनाना है, ये सारे के सारे स्टूडेंट्स इन्वायरमेंटल साइंस में पढ़ते हैं। ये स्टूडेंट्स, नेक्स्ट फील्ड है माइक्रोबायोलॉजी। आप लोग जानते हैं माइक्रो का क्या मतलब होता है, माइक्रो से मुराद स्मॉल लिविंग ऑर्गेनिजम्स। माइक्रोबायोलॉजी की आप फील्ड भी पढ़ चुके हैं जहाँ पे आप ब्रांचेज ऑफ बायोलॉजी पढ़ रहे थे। तो इसमें जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट होते हैं वो क्या करते हैं, रिसर्च ऑन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स टू अंडरस्टैंड देयर इम्पैक्ट। कि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को पढ़ते हैं और उनके असरात को पढ़ते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के क्या असरात हैं किसी भी चीज़ पर। समझ आ गई। नेक्स्ट है जेनेटिक काउंसलिंग। जेनेटिक से क्या मुराद होता है, विरासत। तो जो लोग जेनेटिक्स में पढ़ते हैं, जेनेटिक्स में मास्टर कर लेते हैं, वो लोग काउंसलिंग कर सकते हैं उन पीपल्स की, किस पीपल की, जिनकी जेनेटिक कंडीशंस, जिनको जेनेटिक टेस्ट करवाने होते हैं, यानी कि जिनको कोई विरासती बीमारियां होती हैं। आप लोगों ने सुना होगा कि लोगों को ये फलां विरासती बीमारी है, लोग किसी को ये फलां विरासती बीमारी है। आप लोग अक्सर देखते रहते हैं कि एक बंदा बीमार है, जब से कोई भी बीमारी है तो अक्सर लोग कहते हैं ये इनकी विरासती बीमारी है। तो वो क्या होती है, जेनेटिक होती है। तो जेनेटिक जो लोग पढ़ चुके होते हैं वो क्या करते हैं, उनको जेनेटिक काउंसलिंग करते हैं, यानी कि सपोर्ट टू पीपल ऑन जेनेटिक कंडीशन। उनकी जितनी भी जो विरासती कंडीशन है उसके बारे में वो सपोर्ट करते हैं, उनकी काउंसलिंग करते हैं, उनसे बताते हैं कि कैसे आप बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इन बीमारियों से ख़ात्मा कर सकते हैं। टेस्टिंग
اور ان کے ٹیسٹ بھی وہ کر سکتے ہیں. سمجھ آ گئی اسٹوڈنٹ. اس کے علاوہ اگلی فیلڈ جس میں آپ جا سکتے ہیں وہ نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس. نیوٹریشن کیا ہوتی ہے؟ غذائیت. ڈائٹیٹکس آپ لوگوں نے ڈائٹ کا لفظ سنا ہوگا, بہت عام سا لفظ ہے, اکثر لوگ ڈائٹنگ کے بارے میں بات کرتے رہتے ہیں. تو اس فیلڈ میں کیا ہوتی ہے؟ ایڈوائزنگ آن پراپر ڈائٹری ہیبٹس. اس میں بتایا جاتا ہے, ایڈوائز کیا جاتا ہے پراپر ڈائٹری ہیبٹس کہ آپ پراپر مستقل ایک اچھی سے اچھی ڈائٹ کیسے لے سکتے ہیں ٹو پروموٹ ہیلتھ, بہتر صحت کے لیے. یعنی کہ جو لوگ نیوٹریشن پڑھ چکے ہوتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں ایک اچھی صحت کے لیے, ایک اچھی صحت مند زندگی گزارنے کے لیے آپ لوگ ایک پراپر ڈائٹری ہیبٹس جو ہے کون سی اختیار کر سکتے ہیں. یعنی کہ آپ لوگوں کو کھانا کس ٹائم کھانا چاہیے, کتنا کھانا کھانا چاہیے, فروٹس کتنے لینے چاہیے, وٹامنس کتنے لینے چاہیے, جو ہوتی ہے پروٹین کتنے لینے چاہیے, یہ ساری کی ساری چیزیں ایک نیوٹریشنسٹ جو ہوتا ہے وہ بتاتا ہے. اس کے بعد آپ لوگ پبلک ہیلتھ میں بھی جا سکتے ہیں. پبلک ہیلتھ عام لفظ ہے, عوامی صحت. اس میں کیا کیا جاتا ہے؟ امپروونگ ہیلتھ آف کمیونٹیز تھرو ایجوکیشن. یعنی کہ جتنی بھی کمیونٹیز ہوتی ہیں ایک علاقے کو اکٹھا کر کے, کمیونٹی کو اکٹھا کر کے ایجوکیشن کے ذریعے ان کو بتا سکتے ہیں کہ وہ اپنی صحت کا کیسے خیال رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد وہ کیا کر سکتے ہیں؟ پالیسی میکنگ اینڈ ریسرچ. اس کے بارے میں وہ پالیسی بھی بنا سکتے ہیں اور اس پر وہ ریسرچ بھی کر سکتے ہیں. سمجھ آ گئی کہ کیسے ایک کمیونٹی میں, ایک ایریا میں لوگ کیسے بہتر سے بہتر اپنی صحت کو رکھ سکتے ہیں, بہتر سے بہتر زندگی گزار سکتے ہیں. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اکثر لوگ ایسے کیمپ لگاتے ہیں, لوگوں کو اویئرنیس دیتے ہیں, تو وہ لوگ کس فیلڈ سے ہوتے ہیں؟ وہ لوگ پبلک ہیلتھ سے ہوتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, اگر آپ لوگ اس فیلڈ کے علاوہ بایو میڈیکل انجینئرنگ میں جانا چاہیں تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک شاید نیا لفظ ہو, بایو میڈیکل انجینئرنگ. بایو سے مراد لیونگ آرگنیزمس. میڈیکل فیلڈ کے بارے میں آپ کو بہتر سے پتہ ہے, ہم پہلے 2-3 بار پڑھ چکے ہیں. انجینئرنگ سے کیا مراد ہوتا ہے؟ ڈفرینٹ اکوپمنٹس تیار کرنا, ڈفرینٹ قسم کی انجینئرنگ کرنا. تو یہ ان کو اب اکٹھا ہم کیسے لے رہے ہیں؟ اس میں ہوتا ہے ڈیزائننگ اینڈ میکنگ میڈیکل اکوپمنٹس. یعنی کہ ہم اکوپمنٹس تو بنا رہے ہیں لیکن وہ اکوپمنٹس کون سے ہیں؟ میڈیکل ہیں. تو اس میں اس وجہ سے ہم کہتے ہیں بایو میڈیکل. امپروو پیشنٹ کیئر. پیشنٹ اب کون ہے؟ لیونگ آرگنیزم ہے, ایک انسان پیشنٹ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ہم بایو کہتے ہیں. اب میکنگ میڈیکل اکوپمنٹس, اس وجہ سے میڈیکل انجینئرنگ کہتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ایک انسان بیمار ہو جاتا ہے, اسے ہاسپٹل میں لے کے جاتے ہیں. اب ہاسپٹل میں جتنے بھی اکوپمنٹ استعمال ہو رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ اس کا ایکس رے ہو رہا ہوتا ہے, وہاں پہ اس کا الٹرا ساؤنڈ ہو رہا ہوتا ہے, جتنے بھی ایٹسیٹرا آپ لوگ بہتر سے جانتے ہیں. تو یہ سارے کے سارے کون سے ہوتے ہیں؟ بایو میڈیکل اکوپمنٹس ہوتے ہیں. یہ انسانوں کی صحت کے لیے استعمال ہو رہے ہوتے ہیں. یہ جو جتنی بھی انجینئرنگ یہاں پہ ہو رہی ہوتی ہے وہ میڈیکل فیلڈ کے لیے ہوتی ہے. تو یہ سارا کام کون کرتے ہیں؟ جو بایو میڈیکل انجینئرز ہوتے ہیں. تو آپ لوگ اس فیلڈ میں بھی بایولوجی پڑھنے کے بعد آسانی سے جا سکتے ہیں. یہ اسٹوڈنٹس جو لاسٹ ہے وہ ہے بایو انفارمیٹکس. انفارمیٹکس آپ انفارمیشن سے لفظ نکلا ہے. بایو سے مراد آپ لوگ جانتے ہیں لیونگ آرگنیزم. اس میں کیا کیا جاتا ہے؟ انالیسز آف بایولوجیکل ڈیٹا. اب اگر صرف ہم انفارمیٹکس کی بات کریں تو انفارمیٹکس میں ڈیٹا کی انالیسز ہوتی ہے, کسی بھی قسم کا ڈیٹا, وہ لیونگ کا ہو یا نان لیونگ کا ہو. اگر کوئی بھی ڈیٹا اکٹھا کیا جا رہا ہے تو وہ ہوتا ہے انفارمیٹکس. لیکن اگر اب وہی ڈیٹا بایولوجیکل ہو, انسانوں کے بارے میں ہو, جانوروں کے بارے میں ہو, پودوں کے بارے میں, کسی بھی لیونگ آرگنیزم کے بارے میں ہو, تو پھر اس ڈیٹا کو اگر انالائز کیا جا رہا ہے تھرو کمپیوٹیشنل ٹولز, یعنی کہ اس میں کمپیوٹر کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے. ڈیٹا بھی انالائز ہو رہا ہے, وہ ڈیٹا کس کا ہے؟ وہ لیونگ آرگنیزم کا ہے. اور وہاں پر کس چیز میں انالائز ہو رہا ہے, کیا چیز یوز ہو رہی ہے؟ کمپیوٹیشنل ٹولز یوز ہو رہے ہیں. تو اس چیز کو ہم کہتے ہیں بایو انفارمیٹکس. یعنی کہ ہم انفارمیٹکس کس چیز کی کر رہے ہیں؟ لیونگ آرگنیزمس کی کر رہے ہیں. سمجھ آ گئی؟ تو اس فیلڈ میں اگر آپ لوگ جانا چاہیں تو آپ لوگ بایولوجی پڑھنے کے بعد اس فیلڈ میں بھی جا سکتے ہیں. سمجھ آ گئی ڈیئر اسٹوڈنٹس؟ یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا, چھوٹا سا لیکچر تھا. امید ہے آپ لوگوں نے بہتر سمجھ لیا ہوگا. تو جو ہم نے پچھلے کیریئرز پڑھے تھے وہ لانگ کے لیے امپورٹنٹ تھے اور شارٹ کے لیے بھی. یہ زیادہ شارٹ کے لیے امپورٹنٹ ہے اور یہ انٹرسٹنگ اس لیے ہیں کیونکہ آپ لوگ بایولوجی پڑھ رہے ہیں. تو آپ لوگ ان میں سے جس فیلڈ میں بھی جانا چاہیں آپ لوگ جا سکتے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں کے پاس ایک پراپر پلان ہونا چاہیے, ایک پراپر اسٹریٹجی ہونی چاہیے. ایک انسان کا گول سیٹ ہوتا ہے کہ میں اگر بایولوجی پڑھ رہا ہوں, میں اگر فلاں سبجیکٹ پڑھ رہا ہوں,
تو آگے میں نے کون سی فیلڈ اختیار کرنی ہے. یہ جو گول ہوتے ہیں، یہ جو اسٹریٹجی ہوتی ہے، یہ انسان شروع سے بناتا ہے. جیسے اب 9th کلاس میں آئے ہیں، آپ لوگوں نے کمپیوٹر کی بجائے بایولوجی رکھی ہے، تو آپ لوگوں نے کچھ سوچ کے رکھا ہوگا. آپ لوگوں نے مائنڈ میں کچھ سوچا ہوگا کہ ہم بایولوجی کیوں پڑھ رہے ہیں. ہر اسٹوڈنٹ نے یہ سوچا ہوگا. اب اگر آپ بایولوجی پڑھ رہے ہیں تو آپ لوگوں کو نیکسٹ آپ کے ایم کا پتہ ہونا چاہیے کہ آپ لوگ نیکسٹ کس فیلڈ میں جا سکتے ہیں، یا آپ جانا چاہتے ہیں، آپ کس میں انٹرسٹڈ ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس وجہ سے یہ سارے کے سارے کیریئرز یہاں پر بتائے گئے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ہم بایولوجی پڑھ رہے ہیں تو اس کے بعد ہم کہاں کہاں پر جا سکتے ہیں. سمجھ آ گئی؟ تو آج کا لیکچر ہم یہاں پہ ختم کرتے ہیں. نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.